मैं उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी महाराज के चरणों में एक निवेदन करना चाहता हूं। आज 22 फरवरी 2024 को दारुल उलूम देवबंद ने गजवाए हिंद की आधिकारिक घोषणा अपने एक फतवे के माध्यम से कर दी है। आप उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं और हम सभी चाहते हैं कि आप एक दिन भारत के प्रधानमंत्री बने। मेरा आपसे अनुरोध है, उन्होंने 100 करोड़ हिंदुओं की हत्या का फतवा दिया है। इसका अर्थ यही है, शब्द जाल से भ्रमित ना आप खुद हो और ना ही हिंदुओं को भ्रमित होने दें, क्योंकि आप हिंदुओं की आशाओं के एकमात्र केंद्र बिंदु हैं। अगर आरपी और नेताओं की तरह शब्द जाल से हिंदुओं को भ्रमित करके खुश हो जाएंगे तो यह आपका और सारी कौम का दुर्भाग्य है। मैं आपसे अनुरोध करना चाहता हूं, आपका बुलडोजर अब दारुल उलूम देवबंद तक पहुंचना चाहिए और आतंकवाद के इस वैचारिक केंद्र को, जो पूरी दुनिया को मिटाने के लिए लड़ रहा है और घोषणा जिसने कर दी है 100 करोड़ हिंदुओं के आधिकारिक कत्ल की, हमारी बहन बेटियों की मंडी लगाने की, आपका बुलडोजर वहां पहुंचे और दारुल उलूम देवबंद को ध्वस्त करके दिखाइए। दारुल उलूम देवबंद के मुतालिक ये घटिया इल्ज़ाम लगाया गया है कि देवबंद मुल्क का माहौल ख़राब करना चाहता है। दारुल उलूम देवबंद मुल्क में दहशतगर्दी फैलाना चाहता है, ये इल्ज़ाम देवबंद के ऊपर लगाया गया है। हालांकि वेबसाइट के अंदर जो फतवा मौजूद है, आप उस फतवे को देखिए। क्या आपको लगता है कि उसके अंदर कोई ऐसी बात कही गई है जो मुल्क के कवानीन के ख़िलाफ़ है या पुरअमन माहौल के ख़िलाफ़ है या नफ़रत फैलाने वाला बयान है या फतवा है? हालांकि किसी के फतवे से कोई असर नहीं पड़ता है मुल्क के ऊपर, क्योंकि ये इस्लामी फतवा है। इससे पता चलता है कि इनके जहन कितने ख़राब हैं। इनके जहनों में गोबर भरा हुआ है, इनके जहनों में मुसलमानों के ख़िलाफ़ किस कदर नफ़रत बैठी हुई है, ये इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। कुछ शरपसंदों ने शुरू ही दिन से इस्लाम के ऊपर हमला करने की पुरज़ोर कोशिश जारी रखी है। वो हमेशा चाहते हैं कि इस्लाम किसी भी तरह से मग़लूब हो जाए और उनकी कोशिश रही है कि किसी भी तरीक़े से मुसलमान को परेशान किया जाए और उनको सताया जाए, उनके ऊपर जुल्म किया जाए और इस्लाम को मिटा दिया जाए, इस्लाम का नामो निशान मिटा दिया जाए। इस्लाम की जितनी मजहबी किताबें हैं, तमाम किताबों को मिटा दिया जाए। कुरान करीम के ऊपर कभी आवाज़ें उठती है, कभी कुरान करीम की 26 आयतों के मुतालिक नाकाम और बेबुनियाद कोशिशें की जाती है, उसे मिटाने की बात की जाती है। और अब हदीस पाक के अंदर भी इन शरपसंदों को सवाल होने लगे हैं। दारुल उलूम देवबंद, इनके वेबसाइट पर 10 साल पहले एक फतवा जारी किया गया था गज़वाए हिंद से मुताल्लिक। किसी साहब ने सवाल किया था और उसके जवाब में दारुल उलूम देवबंद के वेबसाइट पर एक फ़तवा जारी किया गया, लेकिन इन नफ़रत फैलाने वालों ने 10 साल पहले का फतवा निकाल कर अब उसके ऊपर वावेला मचा रहे हैं। दारुल उलूम देवबंद के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने की बात की जा रही है, उसके ख़िलाफ़ FIR दर्ज कराया जा चुका है। तो किसी मनहूस ने यह कहा कि दारुल उलूम देवबंद पर 1 महीने के अंदर ही बुलडोज़र चढ़ जाना चाहिए, बिल्कुल उसे मिटाने की बात की जा रही है। इन बेवकूफ़ों को पता नहीं है कि इस्लाम एक ऐसा पक्का सच्चा मज़हब है जो जितना उसको मिटाने की कोशिश करेगा वो उतना ही पक्का होगा, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में इरशाद फरमाया है, इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। अल्लाह के नज़दीक अगर कोई धर्म, कोई दीन काबिल कबूल है तो वो इस्लाम है। चूँकि ये हमला कोई पहला हमला नहीं है, बल्कि ऐसे हज़ारों की तादाद में ऐसे नफ़रतबाज लोग पैदा हुए हैं और दुनिया से ख़त्म हो चुके हैं, जिसने इस्लाम के ऊपर उंगलियां उठाई थी और इस्लाम को नाकाम करने की साजिशें की थी। रोज़े अव्वल से ही इस्लाम के ख़िलाफ़ और इस्लाम के दुश्मन इस चीज़ पे ज़ोर डाल रहे हैं कि इस्लाम किसी भी तरह से ख़त्म हो जाए, लेकिन आज तक इस्लाम अपनी हालत पर बाकी है। इस्लाम के ऊपर ज़र्रा बराबर कोई फ़र्क नहीं नज़र आ रहा है। आइए देखते हैं कि दारुल उलूम देवबंद ने क्या फ़तवा जारी किया था, कि उस फतवे के अंदर कोई ऐसी बात थी या नहीं थी जो काबिल गिरफ्त है, या सरासर दारुल उलूम देवबंद के ऊपर जुल्म किया जा रहा है, उसे मुनहदिम करने की बात की जा रही है, हत्ता कि ये कोशिश बिल्कुल नाकाम जाएगी इनकी। आइए देखते हैं वेबसाइट के अंदर क्या कुछ लिखा है। हमारे पास वेबसाइट है ETV भारत, इसी तरह BBC के अंदर भी आपको ये बातें मिल जाएंगी। इसमें लिखा है
غزوہ ہند سے متعلق پیشن گوئی کی تصدیق کرنے پر دارالعلوم دیوبند کے خلاف کارروائی کی ہدایت۔ غزوہ ہند کے متعلق ایک سوال کے جواب کی وجہ سے دارالعلوم دیوبند تنازع میں گھر چکا ہے۔ در حقیقت دارالعلوم دیوبند کی جانب سے غزوہ ہند کی مذہبی نصوص سے تصدیق کرنے پر نیشنل کمیشن فار پروٹیکشن آف چائلڈ رائٹس نے ادارے کے خلاف کارروائی کرنے کی ہدایت دی ہے۔ سہارنپور اتر پردیش کے ضلع سہارنپور میں واقع معروف دینی درسگاہ دارالعلوم دیوبند ایک بار پھر سرخیوں میں ہے۔ دارالعلوم دیوبند نے غزوہ ہند کی مذہبی نصوص کی بنیاد پر تصدیق کی ہے۔ اس کے بعد NCPCR نے ادارے کے خلاف کارروائی کی ہدایت دی ہے۔ دارالعلوم دیوبند ایک عالمی شہرت یافتہ اسلامی تعلیمی ادارہ ہے اور اس کے فارغین اور متعلقین ہندوستان، پاکستان اور بنگلہ دیش سمیت مختلف ممالک میں پائے جاتے ہیں۔ ہندو تنظیموں نے غزوہ ہند سے متعلق دارالعلوم دیوبند کے جواب پر اعتراض ظاہر کیا ہے۔ دارالعلوم دیوبند نے غزوہ ہند سے متعلق سوال پر یہ جواب اپنی ویب سائٹ دارالافتاء دیوبند پر جاری کیا ہے۔ اس میں غزوہ ہند کی پیشن گوئی کو حدیث نبوی کی روشنی میں درست قرار دیا ہے۔ ادارے کی ویب سائٹ پر ایک سائل نے سوال کیا کہ کیا حدیث میں غزوہ ہند کا ذکر ہے؟ جو بر صغیر میں ہوگا اور جو اس میں شہید ہوگا وہ عظیم شہید ہے اور جو غازی ہوگا وہ جنتی۔ برائے کرم جواب عنایت فرماویں۔ اس سوال کا جواب دیتے ہوئے دارالعلوم دیوبند نے لکھا کہ سیاہ ستہ کی مشہور کتاب سنن نسائی میں امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ نے مستقل باب باندھا ہے۔ غزوہ ہند اس کے تحت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے حدیث روایت کی ہے اور پوری حدیث بیان کر دی گئی۔ اسی طرح آگے یہ لکھا گیا ہے کہ اسی غزوہ ہند کی پیشن گوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے۔ وہیں NCPCR نے اس متنازع فتویٰ کا نوٹس لیا ہے۔ نیشنل کمیشن فار پروٹیکشن آف چائلڈ رائٹس NCPCR نے سہارنپور کے DM اور SSP کو خط بھیج کر دارالعلوم دیوبند کے اس فتوے کے خلاف کارروائی کرنے کی ہدایت کی ہے۔ سہارنپور کے DM دنیش چندرا نے کہا کہ چائلڈ پروٹیکشن کمیشن کے خط کی بنیاد پر قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی۔ DM دنیش چندرا نے کہا کہ خط کے تعلق سے اعلیٰ حکام کو دارالعلوم دیوبند بھی بھیجا گیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ جلد ہی اس معاملے پر کارروائی کی جائے گی اور اس کی رپورٹ چائلڈ پروٹیکشن کمیشن کو بھی بھیج دی گئی ہے۔ دوسری طرف بجرنگ دل کے ریاستی کوارڈینیٹر وکاس تیاگی نے میڈیا کو بیان دیتے ہوئے کہا کہ اس معاملے میں دارالعلوم دیوبند کے خلاف سخت کارروائی کی جانی چاہیے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ مذکورہ ادارے کی طرف سے نہ صرف بھارت بلکہ بین الاقوامی سطح پر بھی جنونی نظریے کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ انہوں نے انتظامیہ سے پورے معاملے میں سخت کارروائی کرنے کا مطالبہ بھی کیا ہے۔ تو عزیزان گرامی، آپ نے پورے ویب سائٹ میں دیکھ لیا کہ کیا کچھ خبر چل رہی ہے۔ دارالعلوم دیوبند کے متعلق یہ گھٹیا الزام لگایا گیا ہے کہ دیوبند ملک کا ماحول خراب کرنا چاہتا ہے۔ دارالعلوم دیوبند ملک میں دہشت گردی پھیلانا چاہتا ہے، یہ الزام دیوبند کے اوپر لگایا گیا ہے۔ حالانکہ ویب سائٹ کے اندر جو فتویٰ موجود ہے، آپ اس فتوے کو دیکھیے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس کے اندر کوئی ایسی بات کہی گئی ہے جو ملک کے قوانین کے خلاف ہے یا پرامن ماحول کے خلاف ہے یا نفرت پھیلانے والا بیان ہے یا فتویٰ ہے؟ حالانکہ کسی کے فتوے سے کوئی اثر نہیں پڑتا ہے ملک کے اوپر، کیونکہ یہ اسلامی فتویٰ ہے۔ اس فتوے کے اندر جو حدیث پاک ذکر کی گئی ہے وہ صرف سائل کے جواب پر محمول ہے۔ سائل نے سوال کیا کیا غزوہ ہند کے متعلق کوئی حدیث ہے یا نہیں؟ دیوبند کی طرف سے فتویٰ آیا کہ حدیث پاک سنن نسائی جو سیاہ ستہ کی مشہور و معروف کتاب ہے اس کے اندر موجود ہے۔ حتیٰ کہ حدیث پاک کا ترجمہ تک نہیں کیا گیا، نہ اس کا کوئی مطلب سمجھایا گیا، نہ کوئی پیراگراف اس کے اندر ایڈ کیا گیا، نہ کوئی اس کی وضاحت کی گئی، نہ تشریح کی گئی، نہ کوئی ایسے جملے کا استعمال کیا گیا، بلکہ حدیث پاک کوٹ کر کے صرف تصدیق کر کے دیوبند کے فتوے نے خاموشی اختیار کر لی۔ پھر بھی ان انبھکتوں نے اس کے اوپر واویلا مچا دیا ہے، ہندوستان کے اندر تہلکہ مچایا ہوا ہے۔ یہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ان کے ذہن کتنے خراب ہیں، ان کے ذہنوں میں گوبر بھرا ہوا ہے، ان کے ذہنوں میں مسلمانوں کے خلاف کس قدر نفرت بیٹھی ہوئی ہے، یہ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ چونکہ اتنی چھوٹی سی بات ہے جس میں کوئی قانونی کارروائی کی ضرورت نہیں ہے، لیکن پھر بھی اگر یہ لوگ چاہیں گے تو کچھ نہ کچھ اس میں نقص پیدا کر دیں گے۔
جبکہ ان کی طرف سے بہت ساری ایسی باتیں ہوتی ہیں جس کے اوپر گرفت ہونی چاہیے تھی، لیکن خاموشی اختیار کیا جاتا ہے۔ اور جبکہ اسلام ایک پرامن مذہب ہے، وہ کبھی بھی دہشت گردی کی تعلیم نہیں دیتا، وہ کبھی مار پٹائی لڑائی جھگڑے کی تعلیم نہیں دیتا، بلکہ پیار بانٹتا ہے، پیار لیتا ہے، محبت بانٹنے والا کام کرتا ہے۔ دیوبند کا مزاج شروع سے ہی یہ رہا ہے کہ ہر ایک کو اپنا بھائی سمجھنا، ہر ایک کو اپنا ہم وطن سمجھنا اور اس کے ساتھ بھائی چارگی کا معاملہ کرنا، یہ دارالعلوم دیوبند، علماء دیوبند اور عوام دیوبند کا مزاج رہا ہے۔ لہٰذا اس کے خلاف جو بھی باتیں کی جا رہی ہے، کارروائی کی، سختی کی، یہ بالکل بے بنیاد اور سراسر ظلم ہے۔ اس کے اوپر آواز اٹھنی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کے بڑے بڑے اداروں کی، چھوٹے چھوٹے مکاتب کی، مدرسوں کی، مساجد کی، خانقاہوں کی حفاظت فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔